سيد ملة بيا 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 دیوانے بیٹھے ہیں آپ اگر لگ جائے تو دعاؤں کا تالی محبتوں کے ساتھ بول دے سبحان اللہ سید ملت پیا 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 تیرے منگتوں ہے صدا سید ملت پیا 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 تیرے منگ تو صدا سید ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا نعرہ رسالت سید سرکار سرکاہی مسلک اعلی حضرت بستی بستی قریا قریا بستی بستی قریا قریا فیضان سرکار سید ملت شاہ اسلام حضرت احسان شاہ جودھوری سید ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا یہاں سے پہلا بن آپ تک تو چاچو سماعت چلے کدھر پہ تمہارے جو بھی آئے آپ دیوانے آئے ہیں اس سے مقدس میں اگر بات سچی ہو تو دعاؤں کا تالیب کدھر پہ تمہارے جو بھی آئے مانگنے سے زیادہ ہی پائے کدھر پہ تمہارے جو بھی آئے مانگنے سے ہی زیادہ پائے دامن جو کر پھیلائے دامن جو کر پھیلائے بھر کے یہاں سے بولے جائے دامن جو کر پھیلائے بھر کے یہاں سے بولے جائے ہوتے مایوں ہوتے مایوس ہوتے مایوس ہوتے مایوس ہوتے مایوس ہوتے مایوس کبھی لوٹا نہیں تیرا گدا سید ملت پیا خدا کے فضل سے پیغام عام کرتا ہے ہمیشہ ذکر رسول انام کرتا ہے چھوڑتا جہاں نیٹورک کام کرنا وہاں حسینی تیغی یہ نیٹورک کام کرتا ہے سید ملت پیا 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 سرکار کا روضہ آپ کی نگاہوں کے سامنے ہے
میں بات میں نے ابھی دیکھا نہیں لیکن بات کہہ رہا ہوں شیر میں آپ نے دیکھا ہے اگر بات سچی کہہ رہا ہوں تو آپ کی دعاؤں کا تعلیم محبت سے بول دیں یا رسول اللہ سید ملت پیا سید ملت پیا نور میں ڈوبا روزہ تمہارا دیکھا ہوگا پڑھتا ہوں سماپت کر لے کہ نور میں ڈوبا روزہ تمہارا کتنا حسین لگی تاہ نظارا نور میں ڈوبا روزہ تمہارا کتنا حسین لگی تاہ نظارا آپ کا گنبد کتنا پیارا آپ کا گنبد کتنا پیارا بہتی یہاں سے فیض کی دھارا بہتی یہاں سے فیض کی دھارا جس طرف جس طرح دیکھو ادھر چھائی ہے رحمت کی گھٹا سید ملت پیا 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 ہر ایک ولی کے اندر یہ کرامتیں یہ خصوصیت پائی جاتی ہے ہر ایک ولی کے اندر وہ کرامت کیا ہے میں پتہ سماعت کر لوں سید ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا اور رب نے ہر ولی کے اندر پاور دے رکھا ہے کیا کہ تمہارے سر جو جھکائے در پہ تمہارے سر جو جھکائے پانچ کوئی رت آ جائے در پہ تمہارے سر جو جھکائے پانچ کوئی رت آ جائے نظر عنایت کر ہو جائے نظر عنایت کر ہو جائے گود میں اپنی بچا پائے نظر عنایت کر ہو جائے گود میں اپنی بچا پائے جو مری جو مریض آئے یہی پاتے ہیں آ کر کے شفا سید ملت پیا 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 ملت پیا سید ملت پیا سید ملت پیا اور ایک نقطہ سماعت کر لیں قرآن مقدس کی آیت بھی ہے پڑھے لکھے لوگ بیٹھے ہیں طلباء کرام بیٹھے ہیں حفاظ کرام بیٹھے ہیں میں شیر میں پڑھتا ہوں سماعت کر لیں کہ شاکر رب کا جو بھی ولی شاکر رب کا جو بھی ولی ہے شاکر رب کا جو بھی ولی ہے رنج و علم نہ ہو
خوف کوئی ہے شاکر رب کا جو بھی ولی ہے رنج و علم نہ خوف کوئی ہے اور رب کے سوا جنت سے ہوا سید ملت پیا